Welcome to my poetry channel. Thank you, and I appreciate your time which you spent to look into it and also appreciate it. Now I'm going to recite today new ghazal. Umeed karta hu ki aapko pasand aayegi. Lijiye suniye. Matra hai ki mera din ho ja ke meri raat ho. میرا دن ہو یا کہ میری رات ہو وقت کی صورت تم ہی تو ساتھ ہو میرا دن ہو یا کہ میری رات ہو وقت کی صورت تم ہی تو ساتھ ہو میرے خوابوں میں تو آ کر دیکھیے میرے خوابوں میں تو آ کر دیکھیے آپ سے شاید میری کچھ بات ہو میرے خوابوں میں تو آ کر دیکھیے آپ سے شاید میری کچھ بات ہو اس طرح محسوس ہوتا ہے کبھی اس طرح محسوس ہوتا ہے کبھی میرے کاندھے پہ جو تیرا ہاتھ ہو میرے کاندھے پہ جو تیرا ہاتھ ہو یہ شعر قابل ذکر ہے کہ تم وہ موتی حسن کا میرے لیے تم وہ موتی حسن کا میرے لیے جیسے بن مانگے کوئی سوغات ہو جیسے بن مانگے کوئی سوغات ہو مقتاز کر رہا ہوں ان سے ان کی بے رخی کا کیا گلا ان سے ان کی بے رخی کا کیا گلا جن سے راہی زندگی کا ساتھ ہو ان سے راہی ان سے ان کی بے خود بے رخی کا کیا گلا جن سے راہی زندگی کا ساتھ ہو میرا دن ہو جا کے میری رات ہو وقت کی صورت تم ہی تو ساتھ ہو. شکریہ. آپ اس غزل سے متعلق اپنے رائے قیمتی رائے نیچے اس غزل کے نیچے لکھ سکتے ہیں تو آپ کی بہت مہربانی, کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ لکھنے والا حوصلہ بڑھتا ہے. جو اس کو چینل بنا رکھی ہے جو میرے صاحبزادے ہیں راجیش, ان کی بھی اپریشیشن ہو جائے گی. آپ کمنٹ کریں پلیز. خدا حافظ. بائے.